اور اس قسم کے ریفارمز جس گراؤنڈ پہ جب تک ایک تو امپلیمنٹ نہیں ہو اور ہماری ظاہر ہے جو ایسے پسماندہ علاقوں کے حلقے ہیں تو وہاں کے لحاظ سے کہ جب تک کہ الیکشن کمیشن یا تو اپنے پریزائیڈنگ آفیسر اور سٹاف ہوتا یا یہ ہے کہ دوسرے صوبے کا سٹاف یہاں آتا اور یہاں کا سٹاف دوسرے صوبے میں جاتا تو ہی وہ, کیونکہ وہی گورنمنٹ امپلائیز جو کہ ان حکومتوں کے رہے ہیں اگر انہوں نے ہی الیکشنز کرانی ہوں گی تو وہ سب اپنی نوکریاں بچائیں گے. بہرحال کیا وجوہات ہوئیں, کیونکہ بہت ضروری ہوتا ہے جہاں اربوں روپے خرچ ہوتا ہے کہ عوام کا اعتماد یہ کریٹ کی جا رہی ہے اور اس طرح کا کہ کسی طرح اس پروسیس کو جتنی وہ اور اس میں مینیپولیشن کر سکیں وہ اس میں مینیپولیشن کریں, میرے رزلٹ کو چینج کریں اور وہ کریں. بہرحال تو اس کے لیے میں آئی تھی یہاں پہ کیونکہ میں یقین تھا کوٹوں کی طرف بھی, حالانکہ جو کچھ آر او اور ڈی آر او کے لیول پہ ہوا ہے اور جس طرح, تو بہرحال انہوں نے آج یہی کہا ہے فی الحال تو کہ ری کاؤنٹنگ کنٹینیو ہو اور پھر جو ہے کہ رزلٹ صرف اناؤنس نہیں کریں گے. لیکن جب مجھے ان آر اوز این ڈی آر او پہ جس پہ اعتماد ہی نہیں ہے, میں ان کے فیصلوں کو رد کرتی ہوں, میں ان کی ری کاؤنٹنگ کو رد کرتی ہوں, کیونکہ جس طرح جو کچھ آج بدین میں ہوا ہے بلکہ پورے سندھ میں ہوا ہے, جس طرح ٹھپے لگا کے اس پریمسز میں کورٹ پریمسز میں بیلٹ باکسز میں ڈالے گئے ہیں, یہ نہایت ایک خطرناک بات ہے اور بہت افسوسناک بات ہے اور بہت سے اداروں کو اس میں کنٹروورشل بنایا جا رہا ہے. جو تباہی کے ذمہ دار ہیں اگر وہ بیٹھ کے فیصلے کریں گے اور وہ ریکاؤنٹنگ کریں گے تو پھر رزلٹس تو آپ جانتے ہیں کہ کیا ہوں گے. میں سمجھتا ہوں کہ وہ دھاندلی روکنے میں ناکام رہے ہیں, وہ بالکل فیل گئے ہیں. وہ اب وہ اپنا فیلئر چھپانے کے لیے یہ اس طرح کے آرڈرز کر رہے ہیں, جس طرح خاص طور پہ یہ این اے 230 میں جو ڈاکٹر صاحبہ کی کانسٹیٹیونسی ہے, جب وہاں پر یہ کلیئر ہو گئی کہ وہ اپنا ریکارڈ سنبھال نہیں سکے, رات کو وہ دروازے کھلے ہیں, وہاں پہ وہ بیگس کھلے ہیں, وہاں پہ وہ سارے پیکٹس پھاڑے گئے ہیں, وہاں سے بیلٹ پیپر نکالا گیا ہے, اس میں دوسرے بیلٹ پیپر ڈالے گئے ہیں, یہ سب چیزیں سامنے ہیں. جب یہ چیزیں سامنے ہیں تو یہ کس بات کا ڈرامہ ہو رہا ہے اور کس بات کی ریکاؤنٹنگ کر رہے ہیں؟ ریکاؤنٹنگ تو جب آپ کرو گے جب آپ کا ریکارڈ اپنا جگہ صحیح ہوگا. جب آپ کا ریکارڈ ہی صحیح نہیں ہے, آپ اپنا ریکارڈ کو سنبھال نہیں سکے ہو تو دنیا کو بتاؤ کہ ہماری ناکامی ہے. اب یہ اپنی ناکامیوں کو چھپانے کی کوشش کر رہے ہیں.